अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक आप सबको। आज जो है वो सुबह थोड़ी लेट स्टार्ट हुई है। स्टार्ट तो अपने टाइम पे हुई है, लेकिन मुझे जो शिफ्ट ज्वाइन करनी थी तो मैंने सोचा कि पहले शिफ्ट स्टार्ट कर ली जाए और उसके बाद आपसे बात की जाए। जैसे कि मैं कोशिश करती हूँ कि पूरा दिन मौका ना मिले तो भी जो है वो पूरे दिन में 10 मिनट कम से कम या 15 मिनट निकाल लिए जाए आपसे बात करने के लिए। मैं अभी यहाँ से 20 मिनट से ऊपर आ रही थी क्योंकि ये मेरा ब्रेक टाइम है और ब्रेक टाइम में मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जुम्मे वाले दिन जल्दी से जो है वो ज़ोहर की नमाज़ अदा कर लूँ। तो बस मैं नमाज़ पढ़ के अभी उठी थी तो मैंने सोचा कि इसी नमाज की चादर में ही आपसे बात करना शुरू करूँ। मैं आपको कुछ दिखाना चाह रही हूँ। ये हमारे छोटे से प्यारे प्यारे से पौधे हैं टमाटोज़ के, और इस दफ़ा हमने 3 तरह के टमाटोज़ लिए हैं लगाने के लिए, और वो मोतिया का पौधा भी रखा हुआ है। ये सारे छोटे छोटे पौधे हमने रखे हुए क्योंकि अभी बाहर 2 दिन जो है वो सर्दी ज़्यादा होने के चांसेस हैं, क्योंकि अब लास्ट स्प्रिंग के डेज़ शुरू होने वाले हैं। ये मेरे बच्चे बहुत नॉटी हैं, बहुत नॉटी, और बहुत शोर करते हैं ये। अच्छा जी, मैंने सोचा कि अब मेरा ब्रेक टाइम है तो मैं आपसे 2-3 बातें कर लूँ जल्दी से, उसके बाद तो फिर बिज़ी हो जाना है। मैं बेसमेंट से ऊपर आई थी। बेसमेंट हमारा जो है नीचे हॉल है जिसमें हमारा ऑफिस रूम भी है, और वो पीसफुल जगह है। ऊपर जो है पेट्स रखे हुए हैं, मैंने बजीज़ रखे हुए हैं, तो ज़ाहिर सी बात है वो चू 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 शोर करते रहते हैं तो वो डिस्टर्बेंस होती है। मैं जो है वो कॉल्स पे बैंक के इश्यूज़ रिज़ॉल्व कर रही होती हूँ तो बिज़ी होती हूँ, और जब ब्रेक टाइम होता है तो मेरी कोशिश होती है कि मैं जल्दी से बाहर आ जाऊँ और अच्छी सी प्यारी सी धूप ले लूँ, ठीक है। और आप लोगों से जो है वो 2-3 बातें भी हो जाती हैं डेली। अच्छा, कल जो है वो मैंने आपको दिखाया अपना टॉप फ्लोर से नीचे आते हुए, और दिखाया कि मैंने किस तरह के कॉर्नर सेट किए घर में। आज जो है वो मैं आपसे जो बात करना चाहती हूँ वो दिन की मुनासबत से करना चाहती हूँ। वैसे तो हर दिन बहुत ही खूबसूरत और प्यारा दिन होता है। लोग जो है वो धूप देखते ही जो है वो ना सुकून आ जाता है, और आप इसको मजाक नहीं समझिएगा, मैं बिल्कुल सीरियस बता रही हूँ आपको। जो है वो हम कैनेडियंस इन प्यारी प्यारी धूप वाले दिनों के लिए बहुत शिद्दत से इंतज़ार करते हैं, और जब ये दिन आ जाते हैं तो हम कहते हैं कि वाई नॉट, अच्छे से इसको यूटिलाइज़ कर लिया जाए। इसीलिए मैं अपना ब्रेक टाइम जो है वो सुकून के साथ और खैर के साथ जो है वो बैकयार्ड में गुजारती हूँ। वैसे तो ब्रेक हमारी 1 घंटा होती है पूरे 8 आवर्स की शिफ्ट में से, लेकिन वो जो टाइम पीरियड होता है 1 घंटे का तो वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। 15 मिनट फिर आधा घंटा जो हमें मील टाइम मिलता है वो हाफ़ आवर का होता है। तो उस आधे घंटे में हम नमाज़ पढ़ें, हम खाना खाएं, जो भी करना चाहते हैं करें। वैसे तो मैं सुबह सुबह आप लोगों के साथ बात कर लेती हूँ तो सुकून हो जाता है, और होता है कि बस ठीक है आज की बातचीत हो गई मेरे व्यूअर्स के साथ। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सुबह हसल बसल हो जाती है। जैसे आज सुबह जो है जुम्मा था तो मैंने सोचा कि जुम्मे की शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से करूँ मैं, और मैंने जो है वो जो हम पाकिस्तान में करते थे जुम्मे वाले दिन ख़ास तौर पे कोई अच्छा सा ड्रेस निकाल के पहनना है। जब वहाँ पे भी होते थे तब अब यहाँ पे भी मैं इसी चीज़ को कंटिन्यू रखती हूँ कि जुम्मे वाले दिन सुबह उठ के मैं शलवार कमीज़ प्रेस करती हूँ, अपने भी और हस्बैंड के भी। और घर में तो वैसे हम लोग ईज़ी पीज़ी रहते हैं ट्राउज़र और शर्ट में भी, लेकिन जुम्मे वाले दिन की अलग बात होती है। तो कहने की बात है कि हर दिन बहुत स्पेशल होता है, हर वक्त अल्लाह ताला ने बहुत स्पेशल और ख़ास बनाया है, लेकिन ये हमारे पर डिपेंड करता है कि हम छोटी छोटी चीज़ों से कैसे खुश होते हैं। तो यही कर रही हूँ मैं आजकल, ठीक है। अच्छा, मुझे मेरी एक फ्रेंड ने मशवरा दिया है कि आप जो है ना वर्टिकल बनाती हैं वीडियो, तो आप हॉरिजॉन्टल क्यों नहीं बनाती, क्योंकि और अब मैंने नोटिस किया है कि वाकई हॉरिजॉन्टल बनाने से तो और अच्छा व्यू आता है और ब्रॉड व्यू आता है, और बहुत सारी चीज़ें मेरे व्यूअर्स देख सकते हैं। जैसे मैं पर्टिकुलरली पॉइंट आउट करके दिखाती हूँ तो इससे अच्छा है, देखें हर चीज़ बहुत क्लियर और बहुत अच्छी नज़र आती है। अच्छा, जो है मुझसे किसी ने पूछा है कि आप क्या गाँव में रहती हैं? जी नहीं, मैं कनाडा के सिटी में रहती हूँ, बट इट्स अ ओल्ड सिटी, लेकिन वी आर लकी कि हम जिस जगह पे रहते हैं इज़ अ
ہلی ایریا اور بہت ہی مزے کا پہاڑی اور گرین ہلی ایریا ہے ہمارے سراؤنڈنگس میں. یہاں پہ بہت ساری فالس بھی ہیں. تو ہمیں جب دیکھنا ہوتا ہے آبشار دیکھنے ہوتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں کہیں دور نہیں جانا پڑتا. 10 منٹ کی ڈرائیو پہ ایک فال ہے, اس سے 15 منٹ کی ڈرائیو پہ دوسرا فال ہے, جسٹ واکنگ ڈسٹینس پہ 10 منٹ کے ایک فال ہے. تو جب یہ موسم چینج ہوتا ہے تو اس موسم میں ہم مزے سے جو ہے وہ فالس کو دیکھنے جاتے ہیں. اور بارشوں کے موسم میں تو فالس کا جو ہے وہ روپ ہی الگ ہوتا ہے, اور آبشار جو ہیں وہ ایسی تیزی سے بہہ رہے ہوتے ہیں کیونکہ بارشوں کا پانی جو جمع ہوتا ہے پہاڑوں پہ. تو یہاں پہ جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں, اور جیسے میری آپ نے پچھلے اگر ویلاگس دیکھے ہوں گے اس میں دیکھا ہوگا کہ مارننگ واک کرتے ہوئے میں وہ ویوز دکھاتی بھی ہوں. اچھا, مصروف رہنا ایک بہت بڑی نعمت ہے, اور مصروف رہنے کے لیے دیر از اے لاٹس آف ویز, رائٹ. تو میں ہمیشہ بار بار اپنے ویورس کو بھی یہ ایڈوائز کرتی ہوں کہ بینگ بزی از بلیسنگ. خود کو مصروف رکھیے اور بہت پروڈکٹیو اچھے کاموں میں رکھیے. اچھا, ایک اور چیز میں نے آج نہیں سیکھی, وہ یہ چیز سیکھی کہ گمان, مطلب گمان اچھا رکھیں لوگوں کے متعلق. آپ لوگ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے طور پہ کچھ سوچ کے اور خود ہی سوال خود ہی جواب دے کے بیٹھ جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اگر اس شخص نے میرے ساتھ ایسا کیا تو اس کی نیچر ہی ایسی ہے. لیکن لیٹ می ٹیل یو آنیسٹلی, ایج کے ساتھ لوگوں کے اندر میچورٹی آتی ہے, لوگ بدل رہے ہوتے ہیں. تو آپ یہ ایزمپشن نہ رکھیں کہ یہ شخص تو پہلے بھی ایسا تھا اور اب بھی ایسا ہی ہوگا. نہیں, لوگ بدل جاتے ہیں. تو کچھ لوگ پازیٹیو وے میں بدل جاتے ہیں, چینج ہو جاتے ہیں, ان کی لائف میں کچھ ایسے انسیڈنٹس ہو جاتے ہیں جس کے بعد انہیں ریئلائزیشن ہونے لگتی ہے کہ ہاں, ہم لائف میں جو ہے وہ اب تک یہ چیزیں صحیح نہیں کر رہے تھے اور اب ہمیں چیزیں بہتر کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو کسی کے متعلق کوئی ایسا غلط گمان نہ رکھیں. اس کے لیے سب سے بیسٹ ٹیکنیک ہے کمیونیکیشن. دیکھیں, جن لوگوں کے ساتھ آپ رابط اور رابطہ رکھنا چاہتے ہیں یا کانٹیکٹ رکھنا چاہتے ہیں تو ان سے آپ بات بھی کر سکتے ہیں, کلیئرٹی بھی کر سکتے ہیں. اب میری ایک دوست تھی, اور آج کل جو یہ میسیجز کا دور ہے کہ جس میں ہم ایک میسیج کرتے ہیں, جب تک وہ ہمارا میسیج اگلا ریڈ کرے اور اس میسیج کا کیا معنی لے اور اس میسیج کے بعد وہ پڑھنے کے بعد کیا سمجھے اور اس کے بعد دوبارہ رپلائی کیا کرے, تو اس سے بہتر ہے کہ مس کمیونیکیشن بھی ہو جاتی ہے. تو آپ جن کے ساتھ اپنا تعلق رکھنا چاہتے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی بھی تھوڑی بہت کنفیوژن ہو جائے تو آپ کو چاہیے کہ آپ وہ بات کال کر کے کلیئر کر لیں, اگر آپ فیس ٹو فیس بات کلیئر نہیں کر سکتے. دیکھیں, کمیونیکیشن از اے بیسٹ موڈ. ٹھیک ہے, ٹاکنگ از اے بیسٹ موڈ. ایک بہترین طریقہ ہے جب آپ اپنا پوائنٹ آف ویو اگلے کو سنا سکتے ہیں. امپوز نہ کریں, اپنا پوائنٹ آف ویو کسی پہ بھی امپوز نہ کریں, یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. آپ جو ہے وہ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ سکتے ہیں سامنے کے, اگلے کی مرضی ہے وہ آپ کا پوائنٹ آف ویو سمجھے نہ سمجھے. لیکن جو لوگ آپ کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں, لوئل ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ دوستی رکھنا چاہتے ہیں, کوئی رشتہ رکھنا چاہتے ہیں, وہ آپ کا پوائنٹ آف ویو ضرور سمجھتے ہیں. تو آج کی بات ہماری جو ہے وہ اس پہ ہے کہ ہمیں کسی کے بارے میں بھی ایسے گمان نہیں کر دینا چاہیے کہ وہ تو ایسا ہی ہے, وہ ایسا ہی رہے گا, وہ نہیں بدل سکتا. لوگ بدل جاتے ہیں, اور ایسا ہوا ہے لائف میں, میری تو لائف میں ایسا ہوا ہے. تو میرے ساتھ ایک انٹرسٹنگ سی چیز ہوئی کہ میری ایک دوست ہے, اس سے میں بہت پیاری پیاری سی باتیں کرتی ہوں. کچھ تھوڑی سی ہماری کنفیوژن ہو گئی تھی, لیکن مجھے آج خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ میں نے جب اس کو کال کی تو میں نے اس کو اپنا پوائنٹ آف ویو سمجھایا کہ یہ بات جو میں نے لکھی تھی آپ نے کچھ اور سمجھی, تو یہ بات نہیں تھی, لیکن وہ سمجھ گئی, یہ اچھی بات ہے. تو جو اچھے اور پیارے مخلص دوست ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھیے, وہ بہت قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں ہمارا, اور اچھے دوست بہت بڑی نعمت ہے. تو ہم بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ بہت شارٹ ویلاگ ہوتا ہے جس میں میں کوشش کر رہی ہوتی ہوں کہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی جو اچھی بات, جو اچھی چیز میرے ذہن میں آئی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایسے ہی جو ہے موقع ملتا رہے گا, آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. میرے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. آپ کے ساتھ اپڈیٹ رہے گی, آپ کو ڈیٹیلز بتاتی رہوں گی. ویسے تو ہر کسی کی زندگی میں ڈیلی بیسس پہ بہت ساری چینجز آ رہی ہوتی ہیں, اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پورے سارے دن ایک جیسے ہی لگتے ہیں. تو جب ایک جیسا لگے تو بھی بور نہ ہو اور کچھ نیا کرنے کا سوچتے رہا کریں. اپنے لیے خوشیوں میں اضافہ کیجیے, چاہے وہ ایک چھوٹی سی ہی چیز کیوں نہ ہو.
اور دوسروں کو بہت خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلے وی لاگ میں.